أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ کے سامنے 11ویں پارے کے بعد اہم مضامین کو رکھنے کی جستجو کروں گا. 11ویں پارے کے آغاز میں اللہ تبارک و تعالی نے ان صحابہ کا ذکر کیا ہے جو ایمان کے اور اسلام کے قبول کرنے میں تمام باقی صحابہ کے مقابلے فوقیت لے گئے تھے. گویا کہ السابقون الاولون کا ذکر کیا ہے, اور اللہ تبارک و تعالی نے کل قیامت کے دن جو ان کا مقام اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمانے والے ہیں, ان کے حوالے سے مالک کائنات اعلان فرماتے ہیں, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُم بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ. اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں, مہاجر اور انصار صحابہ میں سے وہ لوگ جو ایمان میں سبقت لے گئے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے راضی ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ایسے باغات عطا کرے گا جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. جب ہم قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن مجید میں جا بجا مقام کے اوپر اہل جنت کو ملنے والی نعمتوں کا ذکر ہے, اور ان نعمتوں کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مقام پر یہ الفاظ ارشاد فرمائے, جنات ان تجری من تحتها الانہار, کہ ان کو جو باغات ملنے والے ہیں ان میں سے بعض باغوں کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. لیکن یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان اکابر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جو ایمان میں سبقت لے گئے, جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے ہر طرح کی اذیتوں کو سہنا گوارا کر لیا, تکلیفوں کو جھیلنا گوارا کر لیا, مشقتوں کو سہنا گوارا کر لیا, اللہ ان کو ایسے باغات عطا فرمانے والے ہیں کہ جن تمام کے تمام باغات کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو طرح کی مسجدوں کا ذکر بھی کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں, ایک مسجد وہ ہے جس کا مقصد جو ہے مسلمانوں کے تفرقے کو ڈالنا ہے, مسلمانوں کا آپس میں لڑانا ہے. فساد کی بنیاد میں مسجد بنائی گئی ہے, مسجد زرار کی طرح. ایسی مسجد میں ہرگز کھڑے نہیں ہونا چاہیے مسلمانوں کو. کس مسجد میں کھڑے ہونا چاہیے؟ لا مسجد اس سال تقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین. اللہ تبارک و تعالی اعلان فرماتے ہیں کہ مسلمانوں اور اہل ایمان کو ایسی مسجد میں کھڑے ہونا چاہیے جس کی بنیاد تقوی کے اوپر رکھی گئی ہے, اس لیے کہ ایسی مساجد کے اندر وہ لوگ ہوتے ہیں جن کے دلوں کے اندر تزکیہ اور طہارت کے حصول کا ایک جذبہ موجود ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ پاکیزگی اختیار کرنے والوں سے محبت رکھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی علیہ السلام نے جو مسجد قبا کو بنایا اور مسجد نبوی شریف کو بنایا, ان کی بنیاد تقویٰ کے اوپر رکھی گئی تھی. اور بعض مفسرین نے اس آیت کا جو ہے اندر جو مضمون بیان کیا ہے کیا گیا ہے, اس کا اشارہ جو ہے مسجد نبوی شریف اور مسجد قبا کی طرف کیا ہے. اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بھی وعدے فرمائی کہ اہل ایمان اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے انبیاء جو ہیں ان کو اس بات کی اجازت نہیں دی گئی کہ وہ مشرک کے لیے دعائیں مغفرت کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کی مثال دیتے ہوئے بیان فرماتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے در حقیقت جو اپنے والد کے لیے دعا مانگی تھی اس کی بنیادی وجہ یہ تھی, اور اپنے والد کو یہ بات کہی تھی, لاستغفرن لک, کہ میں آپ کے لیے دعائیں مغفرت کروں گا, وگرنہ یہ بات جو ہے بالکل واضح ہے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر گناہ کو معاف کر سکتے ہیں لیکن اپنی ذات کے ساتھ کیے گئے شرک کو معاف نہیں کریں گے. یہی انبیاء علیہ السلام کی دعوت تھی, اور یہی عیسیٰ علیہ السلام کا پیغام تھا جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے
قرآن مجید میں یوں کیا انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ و ماواہ النار، جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا شرک کرے گا اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر جنت کے باغات کو حرام کر دیا ہے، جہنم کو اس کے اوپر واجب کر دیا ہے۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل ایمان و ایکان کو اس بات کی بھی نصیحت کی ہے کہ جب ساتھ دینے کی باری آئے تو ان کو ہمیشہ اس جماعت کا، اس گروہ کا، اس پارٹی کا، اس فرد کا ساتھ دینا چاہیے جو سچائی کے اوپر کاربند ہو۔ گویا کہ اسلام نے قصول جو ہے اپنے ماننے والوں کے لیے متعین کر دیا ہے کہ انہوں انہیں نہ تو محبت کی بنیاد کے اوپر کسی کی ساتھ کی حمایت کرنی چاہیے اور نہ ہی نفرت کی بنیاد کے اوپر کسی کی مخالفت کے اوپر آمادہ و تیار ہونا چاہیے۔ ان کی حمایت کی بنیاد جو ہے صداقت ہونی چاہیے، سچائی ہونی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی اعلان فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اہل ایمان اللہ سے ڈر جاؤ، سچوں کا ساتھ دیا کرو۔ یہ آیت بھی ان آیات میں سے ایک ہے جو قرآن مجید کے ایک ڈیوائن کلام ہونے کے اوپر دلالت کرتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کس قدر واضح طور پہ اہل ایمان اور اہل ایکان کو اس بات کی نصیحت اور وصیت فرما رہے ہیں کہ انہیں ہر قیمت کے اوپر سچائی کا ساتھ دینا چاہیے۔ آج ہمارے معاشرے میں انتشار حلف شار اور فساد کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم یا تو محبت کی بنیاد پر ساتھ دیتے ہیں یا نفرت کی بنیاد کے اوپر کسی کی مخالفت کرتے ہیں، ہم میرٹ کی وائلیشن کرتے ہیں، ہم جو کرائیٹیریا جسٹس کا بنا ہوا ہے اس کو وائلیٹ کرنے کے اندر کبھی بھی ہم جو ہے کوئی شرم محسوس نہیں کرتے۔ اگر ہم قرآن مجید کے پیغام میں صداقت کو اپنے دل میں جگہ دیں اور سچائی کی بنیاد کے اوپر لوگوں کا ساتھ دینا شروع کر دیں تو ہمارے جملہ معاملات حل ہو جائیں گے۔ ہمیں چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کے اوپر عمل پیرا ہوتے رہیں۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ٹھوکر لگانے کے لیے اور انسان کو احساس دلانے کے لیے سال میں ایک مرتبہ یا دو مرتبہ اس کو مختلف قسم کے کرائسس سے گزارتے ہیں، جس کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے متوجہ ہو جائے۔ لیکن پھر بھی لوگ اس ٹھوکر کو کھانے کے بعد اور اس وارننگ کو ملنے کے باوجود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ نہیں ہوتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں، وَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ ثُمَّ لَا يَتُوبُونَ وَلَا هُمْ يَذَّكَّرُونَ، کیا وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ان کو ہر سال میں ایک یا دو مرتبہ کرائسس کا سامنا کرنا پڑتا ہے لیکن اس کے باوجود وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے متوجہ نہیں ہوتے، اس کے باوجود نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ حالانکہ مال کا لاس ہو یا جان کا لاس ہو یا پھلوں کا نقصان ہو، اس کا ایک ہی مقصد ہوتا ہے کہ انسان اپنی ذات کی اصلاح کر لے، انسان جو اپنے معاملات کے اوپر غور و فکر کر کے اپنی ڈائریکشن کو سیدھا کر لے۔ لیکن یہ بڑے دکھ اور تاسف کا مقام ہے، فتنے آتے ہیں، آزمائشیں آتی ہیں، تکالیف آتی ہیں، لیکن انسان جو ہے ان تمام کی تمام چیزوں کو اگنور کر کے اپنی زندگی کے اندر جو اپنے اس نے ایک مائنڈ سیٹ بنایا ہوتا ہے اس کے مطابق زندگی گزارتا ہی چلا جاتا ہے۔ حالانکہ انسان کو ٹھوکر لگنے کے لیے ایک معمولی سی ضرب کافی ہے اگر انسان کے پاس شعور ہو، لیکن چونکہ اس کے دل کے اوپر پردے پڑ چکے ہوتے ہیں اور آنکھیں جو ہے اس کی اندھی ہو چکی ہوتی ہیں، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ان پیغامات کو متواتر نظر انداز کرتا رہتا ہے۔ اس صورت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کیسے رسول تھے، جن کے دل کے اندر یہ تمنا تھی کہ اہل ایمان اور اہل ایکان جو ہیں وہ ان کو جنت میں جانا چاہیے اور جتنے کافر ہیں، جتنے منافق ہیں، ان کو اہل ایمان اور اہل ایکان کی فرشت کے اندر شامل ہو جانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان فرما دیا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، وہ آپ پہ حرص رکھنے والے ہیں، مومنوں کے ساتھ رؤوف ہیں، رحیم ہیں۔ آپ کی دل کی نرمی کا عالم یہ تھا کہ کانٹا مسلمان کے قدموں میں چپتا تھا، پھانس آپ اس کی اپنے دل میں محسوس کرتے تھے۔ اہل ایمان اور اہل ایکان کو کوئی تکلیف آ جاتی، حضرت آقا علیہ السلام بیتاب ہو جاتے تھے۔ آپ نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے ایسی محبت کی، ایسا پیار کیا کہ آپ نے تمام کے تمام لوگوں کے دل مو لیے۔ آپ کے لوگوں کے بارے میں خیر ہائی کے جذبات کا عالم یہ تھا کہ جب طائف کی وادی میں آپ کو پتھر مارے گئے اور آپ کو لہو رنگ بنایا گیا، آپ کا چہرہ بھی لہو رنگ تھا اور سینہ بھی لہو رنگ، آپ کی کمر بھی لہو رنگ تھی اور قدمین مبارک بھی لہو رنگ، اور ایسے عالم میں جب آپ کے قدم ہائے مبارک آپ کے نالین مبارک کے ساتھ چپک جاتے ہیں اور جبریل امین پہاڑوں کے فرشتوں کے ساتھ آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو کے الفاظ کہتے ہیں، حبیب علیہ السلام اگر آپ حکم کریں تو طائف کی اس وادی کو دو پہاڑوں کے درمیان پیس کے رکھ دیا جائے، تو آقا نے ایسے موقع پہ یہی کہا تھا، اللہم اہدی قومی فإنہم لا یعلمون، اللہ میری قوم کے لوگوں کو ہدایت دے دے اس لیے کہ یہ میرے پیغام کو اور میری دعوت کو پہچانتے ہی نہیں ہیں۔ اس کے بعد سورہ یونس ہے اور سورہ یونس کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے توحید کی، اپنی قدرتوں کی، اپنی نشانیوں کی بہت سی باتیں جو ہیں بیان فرمائی ہیں۔ پہلی بات جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ یونس میں بیان فرمائی وہ یہ ہے، والذی جعل الشمس ضیاءً والقمر نورًا وقدرہ منازل لتعلموا عدد السنین والحساب، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورج و چاند کو منور کر دیا، سورج روشنی کا ذریعہ ہے، اسی طرح چاند
شان جو ہے اس کی منزلوں کو متعین کر دیا اور اس کا مقصد کیا تھا، لی تعلم عدد السنین والحساب، تاکہ انسان جو ہے وہ دنوں کا بھی حساب لگا سکے، انسان جو ہے مہینوں اور سالوں کا بھی حساب لگا سکے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی حلقت جو ہے اس کو بیکار نہیں بنایا گیا۔ سورج ہے تو اس کا اپنا ایک مقصد ہے، چاند ہے تو اس کا اپنا ایک مقصد ہے، اور ستارے ہیں تو ان کا اپنا ایک مقصد ہے۔ کیا مقصد ستاروں کا؟ کئی لوگ پوچھتے ہیں، جو لوگ ستارہ پرست ہوتے ہیں، جو ستاروں کے ساتھ اپنے ہوروسکوپ کو بناتے ہیں، وہ کہتے ہیں آج اگر ہم ستارہ پرستی کر رہے ہیں تو کیوں نہ کریں، اللہ نے آخرکار ستاروں کو کیوں بنایا ہے؟ اللہ نے قرآن مجید میں وعدے فرما دیا، والا کا جلنا فی السمائی بروجن وزیناها للناظرین، ہم نے آسمان دنیا کو قندیلوں سے مدین کر دیا دیکھنے والوں کے لیے، ان کے اندر خوبصورتی کو پیدا کر دیا۔ اور اسی طرح ستاروں کے ذریعے جو لوگ ہوتے ہیں ان کو راستے کی رہنمائی بھی ہوتی ہے۔ جب اندھیرے میں کوئی بندہ بھٹکنے والا ہوتا ہے، شمالی ستارے کو دیکھ کے، جنوبی ستارے کو دیکھ کے پہچان جاتا ہے۔ باقی ستاروں کی روشنی اپنی قسمت کے حال کو معلوم کرنا، اس کی اسلام میں کوئی گنجائش موجود نہیں، اور ہمیں اس قسم کے جو غلط قسم کے معاملات ہیں ان سے اجتناب کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورت میں اس بات کا بھی ذکر کیا، یہ کافر جو تھے جو قرآن مجید کی آیات کو سنتے تھے، دعوت کو سنتے تھے، تو وہ اس دعوت کو اپنے بتوں کے خلاف، اپنے معاملات کے خلاف اور اپنے عقائد کے خلاف پاتے تھے۔ تو انہوں نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ کے الفاظ کہے، وقال الذین لا یرجون لقاء اناتی بقرآن غیر ھذا وبدل ہو، اے حبیب علیہ السلام جو آپ قرآن مجید لے کے آئے ہیں، یا تو اس کو تبدیل کر دیجئے یا اس کی جگہ کسی اور قرآن کو لے کے آئیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت حبیب علیہ السلام کو کہا، آپ اعلان فرما دیجئے، ما یکون لی ان ابدلہ من تلقائی نفسی ان اتبع الا ما یوحى الی، کہ میں کس طرح اس چیز کو اپنی مرضی سے بدل سکتا ہوں، میں تو وہی بات کہتا ہوں جو پروردگار عالم نے میرے اوپر نادل فرمائی ہے، میں اپنی طرف سے تو پروردگار عالم کے اوپر کسی بات کو منسوب نہیں کرتا۔ یہ آیت جو اس بات کو بیان دلالت کرتی ہے کہ حضرت حبیب علیہ السلام نے اسی وحی کو آگے پہنچایا جو مالک کائنات نے آپ کے اوپر نازل فرمائی تھی، اور اس بات کو بھی وعدے کرتی ہے کہ آپ اپنی مرضی کے ساتھ نہیں بولتے تھے، بلکہ آپ جب بھی کلام فرماتے تھے مالک کائنات کی وحی کے تابع ہو کے کلام فرماتے تھے۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا بھی اعلان فرما دیا کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طرح نصیحت آموز باتیں رکھی ہیں، اسی طرح قرآن مجید جو ہے وہ انسان کی جملہ روحانی اور جسمانی بیماریوں کے لیے ایک شفا کی بھی حیثیت رکھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، اے لوگوں تم تک تمہارے رب کی نصیحت آ پہنچی ہے، تو جتنی بھی تمہارے جینے کے روگ ہیں، جتنی جیون کی اتار اور چڑھاؤ ہیں، جتنی سینے کی بیماریاں ہیں، ان سب کے لیے شفا ہے۔ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا ہوا خیر مما یجمعون، اللہ تبارک و تعالی اعلان فرماتے ہیں، آپ اعلان فرما دیجئے اللہ کے فضل سے، اس کی رحمت سے مسلمانوں کو اس کے ساتھ خوش ہو جانا چاہیے، اس نعمت رب العالمین کے مل جانے کے اوپر ان کے دلوں کے اندر خوشی اور مسرت کا ایک احساس پیدا ہو جانا چاہیے، ہوا خیر مما یجمعون، اور قرآن مجید ان تمام نعمتوں سے بہتر ہے جو انسان اکٹھا کرتا ہے، انسان مال کو اکٹھا کرتا ہے، انسان اپنے پیشے میں ترقی کرنا چاہتا ہے، انسان شہرت کو حاصل کرنا چاہتا ہے، انسان طاقت کو حاصل کرنا چاہتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو احساس دلا رہے ہیں، وہ خیر مما یجمعون، کہ قرآن مجید اگر اس کو حاصل ہو جائے، اس کی دعوت کا اس کو شعور ادراک ہو جائے، اس سے اگر یہ شفا یابی کو حاصل کرنا شروع کر دے اور جیون کے تمام کرائسس کا مقابلہ کرنا شروع کر دے، تو اس سے بڑی نعمت جو ہے کوئی اور حاصل نہیں ہو سکتی۔ اس صورت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا جو اللہ تعالیٰ کے ولی ہوتے ہیں، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو خوف سے بھی آزاد فرما دیتے ہیں اور غموں سے بھی آزاد فرما دیتے ہیں۔ خوف کا تعلق آنے والی زندگی کے ساتھ ہے اور غم کا تعلق گزرے ہوئے لمحات کے ساتھ ہے۔ انسان کو خوف ہوتا ہے کہیں کوئی حادثہ نہ آ جائے، انسان کو خوف ہوتا ہے انسان کسی کرائسس کے درمیان نہ آ جائے، اور انسان کو غم ہوتا ہے مادی کے نقصانات کا، جو مادی میں اسے چیزیں چھن جاتی ہیں، انسان ان کو یاد کرتا ہے تو انسان غم زدہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام حمید میں اعلان فرما دیا، لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، جو اللہ کا ولی بن جاتا ہے نہ اس کو خوف ہوتا ہے نہ اس کو غم ہوتا ہے۔ ساتھ ہی اللہ نے ولی کی نشانی کو بھی بتلا دیا، ولی کی نشانی کیا ہے؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، اللہ تعالیٰ کا ولی وہ ہوتا ہے جس کے دل کے اندر ایمان ہوتا ہے، جس کے دل کے اندر تقویٰ ہوتا ہے، جو اللہ تعالیٰ کی تمام باتوں کے اوپر، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اترنے والی کتابوں کے اوپر، اللہ کے رسول اللہ کے اوپر، تقدیر الہی کے اوپر، یوم حساب کے اوپر کامل ایمان رکھتا ہے، اور اس کی ذات جو ہے وہ تقوی کا ایک مظہر ہوتی ہے، وہ ہر گناہ کی بات سے بچتا ہے، ہر راستے کی بات کو عمل کرتا ہے۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات
کا بھی اعلان فرما دیا کہ نوح علیہ السلام جو تھے اپنی قوم کے لوگوں کو ہدایت کی دعوت دیتے رہے، نوح علیہ السلام اپنی قوم کے لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی توحید کی طرف بلاتے رہے، لیکن ان ظالم لوگوں نے نوح علیہ السلام کی دعوت کو ٹھکرا دیا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا بھی ذکر کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جناب ہارون علیہ السلام کے ہمراہ فرعون کے پاس آئے، لیکن فرعون نے اپنی کر و فر کو، اپنی ہیبت و حشمت کو، اپنے جاہ و جلال کو، اپنے اقتدار اور اپنے کر و فر کو بالا رکھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون کی جو دعوت تھی اس کو ٹھکرا دیا۔ ایسے عالم میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کے دعا مانگی، ربنا انک آتیت فرعون ملہ زینتا و اموالا فی الحیات الدنیا ربنا اطمس علی ربنا لیضل عن سبیلک ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو نے فرعون کو مال عطا کیا ہے جس کے ذریعے وہ لوگوں کو بھٹکا رہا ہے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ میں آپ سے دعا مانگتا ہوں، ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم فلا یؤمنوا حتی یروا العذاب الالیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے مالوں کو تباہ کر دے اور اللہ تعالیٰ ان کے دل جو ہیں ان کو اس طرح باندھ دے۔ اب اللہ تعالیٰ وہ تیری آیات کو جھٹلا رہے ہیں، اللہ اس وقت تک ان کو ایمان لانے کی توفیق نہ ہو جب تک وہ تیری نشانیوں کو، تیرے عذاب کو وضاحت کے ساتھ نہیں دیکھ لیتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر وہ وقت بھی لے آئے جب اللہ تعالیٰ نے فرعون کو سمندر کی لہروں کے اندر جب غرق کیا، تو ایسے عالم میں فرعون نے پھر اونچی آواز سے یہ بات کہی، آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل وانا من المسلمین، میں بھی اسی پروردگار کو مانتا ہوں جس کے اوپر بنی اسرائیل کے لوگوں کا ایمان ہے، جس کی دعوت جناب موسیٰ اور جناب ہارون دیتے ہیں، اور میں بھی مسلمان ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہہ دیا، آل آنا وقد اسیت قبل وکنت من المفسدین، اب ایمان لے کے آتا ہے اور اس وقت تو نے ایمان کو قبول کرنے سے انکار کر دیا، جس وقت ایمان کو قبول کرنے کا وقت تھا، یاد رکھ اب تیرے لیے میرے پاس کوئی مغفرت، کوئی بخشش کی گنجائش موجود نہیں ہے، فالیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا، اور آئندہ کے بعد میں تجھ کو اس طرح تیری جان کو قبض کروں گا کہ تیرا وجود جو ہے اسی دنیا میں باقی رہ جائے گا، اور دیکھنے والی آنکھیں دیکھیں گی کہ یہ وہی شخص ہے جو اپنے آپ کو ربکم الاعلیٰ کہتا ہے، یہ وہی شخص ہے جو اپنے آپ کو پروردگار کہتا ہے، یہ وہی شخص ہے جو اپنے آپ کو منصب الوہیت کے اوپر فائز سمجھتا ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج نشان عبرت بنا کے رکھ دیا ہے۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم یونس کا بھی ذکر کیا کہ یونس علیہ السلام اپنی قوم کی ناقبت اندیشی کی وجہ سے اور توحید کی دعوت سے راز کرنے کے ان سے ناراض ہو کے چلے جاتے ہیں۔ قوم یونس کے لوگ جب اس بات کو بھانپ لیتے ہیں کہ اللہ کا نبی ہم سے ناراض ہو کے چلا گیا ہے، تو وہ اجتماعی طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑگڑاتے ہیں، روتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قوم یونس کی جو اجتماعی استغفار ہے، اس کی وجہ سے جو عذاب ان کے اوپر بالکل آنے والا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس عذاب کو ان سے ٹال لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کے مطالعے سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ انسان کے اپنے نامہ اعمال در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو دعوت دیتے ہیں۔ ما اصابکم من مصیبہ فبما کسبت ایدیکم، جتنی بھی مصیبتیں آتی ہیں در حقیقت انسانوں کے اپنے نامہ اعمال کی سیاہی کی وجہ سے آتی ہیں۔ اور ایک دوسرے مقام پر ارشاد ہوا، زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، کے خشکیوں اور تریوں کے اندر جتنا بھی فساد ہوتا ہے وہ در حقیقت انسانوں کے اپنے نامہ یا مال کی وجہ سے ہوتا ہے۔ لیکن یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے، اس کی بہت بڑی عنایت ہے کہ جب انسان پروردگار عالم کی بارگاہ میں آ کے اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس گناہوں کی معافی کو قبول و منظور فرما لیتے ہیں، اور پروردگار عالم جس وقت قومیں اجتماعی حیثیت سے گناہوں کا ارتکاب کرتی ہیں، اور اجتماعی حیثیت سے گناہوں کا ارتکاب کرنے کے بعد پھر اجتماعی حیثیت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کے توبہ کی طلبگار بن جاتی ہیں، تو مالک کائنات کا یہ بھی قانون ہے کہ قوموں کی ندامت کی وجہ سے، قوموں کی پچھتاوے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے آئے ہوئے عذابوں کو ٹال لیتے ہیں۔ آج امت مسلمہ طرح طرح ایک کرائسس کا شکار ہے، آسمانی آفات کا بھی شکار ہے، زمینی آفات کا بھی شکار ہے، اقتصادی کرائسس کا بھی شکار ہے، علاقائی بحران کا بھی شکار ہے، معاشرتی اعتبار سے بھی بالکل ڈس انٹیگریٹ ہو چکی ہے۔ تو آج ضرورت اس امر کی ہے مسلمانوں کو بھی اپنے کردار کے اوپر نظر کرنا چاہیے، سیلف اکاؤنٹیبلٹی کے عمل کے ساتھ اپنا جائزہ لینا چاہیے، اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، ہم کہاں کہاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کر رہے ہیں، سود ہم کھاتے ہیں، زناکاریاں ہمارے اندر موجود ہیں، جوئے اور کمار بادی ہمارے اندر موجود ہے، دھوکہ دہی ہمارے اندر موجود ہے، یتیموں کا مال کھانے کا ٹرینڈ ہمارے اندر موجود ہے، بیواؤں کا استحصال کرنے کا ٹرینڈ ہمارے اندر موجود ہے۔ آج اگر ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، ہمیں اجتماعی طور پر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کے استغفار کرنی چاہیے، اگر ہم اجتماعی طور پر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آ کے استغفار کریں گے تو یقیناً اللہ تبارک
تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو ویسے ہی معاف فرمانے پہ قادر ہیں جیسے اللہ تبارک و تعالی نے قوم یونس کے گناہوں کو معاف کیا تھا. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں آ کے ہمیں استغفار کے ہتھیار کو استعمال کرنا چاہیے. اللہ تعالی کی بارگاہ میں آ کے ہمیں ندامت کے آنسو گرانے چاہیے, بخشی کو طلب کرنا چاہیے تاکہ ہمارا پروردگار بھی ہم سے راضی ہو جائے. جو باتیں گیارہویں پارے کے حوالے سے میں نے کی ہیں اللہ تعالی مجھے بھی ان پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق دے اور آپ کو بھی عمل پیرا ہونے کی توفیق دے. واہر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.